लाइट को क्या हो गया? लाइट الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون بیان ذرا دس منٹ لیٹ شروع ہو رہا ہے تو اس کے لیے معذرت چونکہ اچانک کوئی ایسا کام آ گیا تھا یہ وضاحت اس لیے کرنی پڑتی ہے کہ اگر یہ وضاحت نہ کی جائے تو لوگ پھر اگلے ہفتے اور مزید دس منٹ لیٹ آتے ہیں تو بیان کا جو ٹائم ہے وہ 1:30 سے لے کر 1:35 تک ہے تو آج ذرا تاخیر ہو گئی پچھلے درس میں میں نے رمضان کے حوالے سے یہ بات کی تھی اس کی آواز تھوڑی سی بڑھائیں یار یہ ایک ہی ترتیب پہ نہیں رہتا کبھی بھی مائک ہمارا جو ہے نا ہر وقت اس کی سیٹنگ دائیں بائیں ہوتی رہتی ہے تو میں نے یہ عرض کیا تھا کہ رمضان المبارک سے ہمیں کچھ اسواق ملتے ہیں اور ہمارے جسم کی کچھ تربیت ہوتی ہے تو ہم چاہیں تو اس تربیت کا پورے سال ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں وہ چیزیں ہماری روٹین میں آ جاتی ہیں تو ہم چاہیں تو اس تربیت کا پورے سال فائدہ اٹھا سکتے ہیں اس کی میں نے ایک مثال دی تھی کہ کم کھانے کی عادت ہم اگر چاہیں تو رمضان کے بعد ہمیں رمضان میں جو بھوکا اور پیاسا رہنے کی عادت پڑ چکی ہے اس کو مینٹین کر سکتے ہیں کیا خیال ہے غلط تو نہیں کہہ رہا بھائی رمضان میں تو ہم بھوکے بھی رہتے ہیں اور پیاسے بھی رہتے ہیں عادت ہو جاتی ہے نا جس نے 29 یا 30 روزے رکھے ہوں اس کو بھوک اور پیاس برداشت کرنے کی عادت ہو جاتی ہے بعض چیزیں لاشعور میں ہوتی ہیں ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ وہ ہو رہی ہیں آپ کہیں گے نہیں ہمیں تو عادت نہیں ہے ہمیں تو ابھی بھی بھوک لگتی ہے پیاس لگتی ہے ہم تو برداشت نہیں ہوتا ہوتا ہے آپ بھول گئے ہیں کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کوئی مشقیں کچھ پریکٹسز ایسی ہوتی ہیں کہ وہ جب کی جائیں تو وہ خود بخود جسم اس کا عادی ہوتا ہے تو رمضان میں ہمیں عادت ہو جاتی ہے بھوک اور پیاس کو برداشت کرنے کی ٹھیک ہے نا اب مسئلہ یہ ہے کہ ہم اگر چاہیں تو رمضان کے بعد بھی اس عادت کو برقرار رکھ سکتے ہیں اور کم کھانے کی عادت ڈال سکتے ہیں کیونکہ ہمیں ویسا بھوکا پیاسا تو نہیں رہنا پڑے گا رمضان کے بعد بھائی دو روٹی کھاتے تھے تو ایک کرنی پڑے گی کیا خیال ہے تو یہ عادت ہم ڈال سکتے ہیں باقی ایک الگ مسئلہ ہے کہ آپ کہیں گے اس عادت کے ڈالنے کی ہمیں ضرورت کیا ہے مولوی صاحب جو دو روٹی کھا رہا ہے اپنے پیسوں پہ کھا رہا ہے نا تو آپ کو اعتراض کیوں ہو رہا ہے ٹھیک ہے آپ آئیں گے تو آپ کو بھی کھلا دیں گے تو آپ دو روٹی والے کو ایک روٹی پر کیوں لانا چاہ رہے ہیں یہ آپ اشکال کر سکتے ہیں قاری صاحب بھائی سوال آ رہا ہے سمجھ میں کہ ہمیں رمضان میں جو کم کھانے کی عادت پڑی ہے اس عادت کو برقرار رکھنے کی ہمیں ضرورت کیا ہے کھا رہے ہیں تو کھانے دو نا ایک ہی تو کام ہم ڈھنگ سے کرتے ہیں اور کوئی کام ہم ڈھنگ سے نہیں کرتے
نہ ہم پڑھائی کرتے ہیں، نہ نماز پڑھتے ہیں ڈھنگ سے، نہ روزے ڈھنگ سے رکھتے ہیں، نہ والدین کی فرما برداری تمیز سے کرتے ہیں، کوئی بھی کام ہمارا ڈھنگ سے نہیں ہوتا، تو ایک کھانا ہی ہو رہا ہے تو وہ کھانے تو کیا جا رہا ہے اس میں؟ تو بھائی ایسا نہیں ہے، کھانا جو ہم کھاتے ہیں نا یہ ہماری ضرورت سے بہت زیادہ ہے، جتنا کھانا آج کل کھایا جا رہا ہے یہ ہماری ضرورت سے زیادہ ہے، حتیٰ کہ ڈاکٹر بھی ضرورت سے زیادہ کھاتے ہیں، کہیں آپ ڈاکٹروں کو دیکھ کے یہ سمجھیں کہ یہ لوگ سنت کے مطابق کھاتے ہوں گے، ایسا نہیں ہے، اور یاد رکھو ہر چیز میں ہر ڈاکٹر کی تحقیق نہیں ہوتی، بعض لوگ میرا بیان سننے کے بعد ڈاکٹر صاحب سے پوچھتے ہیں کہ کیا ہم کم کھائیں، ڈاکٹر کہتے ہیں نہیں جتنا کھا رہے ہو کھاؤ، کوئی نقصان نہیں ہے کھانے کا، بھوک لگ رہی ہے تو جتنا کھا سکتے ہو پیٹ بھر جاتے ہو چھوڑ دو، تو یہ بات خوب یاد رکھیں، ڈاکٹروں کو بھی ہر ڈاکٹر کو ہر چیز میں مہارت نہیں ہوتی، ہاں بعض ڈاکٹروں کو ہوتی ہے اور یہ ہے، بعض ڈاکٹر ہی کہتے ہیں کہ کم کھانا چاہیے، اور سب سے بڑی بات یہ کہ جہاں ڈاکٹروں کی تحقیق میں اور وحی کی تحقیق میں اللہ کی باتوں میں اختلاف ہوگا تو ہم کس کی بات کو لیں گے، کیونکہ اللہ کی بات غلط نہیں ہو سکتی، اللہ کی بات غلط نہیں ہو سکتی۔ میں نے کزن میرج سے متعلق ایک بیان کیا تھا کہ کزن میرج کا رواج ڈالنا چاہیے کیونکہ شریعت اس کی ترغیب دیتی ہے، وہ ترغیب کس طرح سے دیتی ہے ابھی تو میں اس پہ بیان نہیں کروں گا ورنہ موضوع چینج ہو جائے گا، تو اس پہ بعض لوگوں نے کہا کہ میڈیکل سائنس یہ کہتی ہے کہ کزن میرج میں معذور بچے پیدا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا، یہ آج کل ایک مشہور کیا ہوا ہے، اور بعض لوگوں نے یہ بھی کہا کہ مفتی صاحب کی میڈیکل سائنس پہ ریسرچ نہیں ہے، اگر ان کی ریسرچ ہوتی تو یہ بات نہ کرتے، ایسا نہیں ہے، مجھے پتا ہے کہ ڈاکٹر یہ کہتے ہیں کہ کزن میں نکاح سے بچے معذور پیدا ہوتے، مجھے پتا ہے، پھر بھی میں کہتا ہوں کہ کزن میرج کو رواج بول لو یار دینا چاہیے، باقی ڈاکٹر ایسا کیوں کہتے ہیں تو کہنے دیں، ڈاکٹروں کہنے دیں، اس سے کیا ہوتا ہے، باقی ساری باتیں ڈاکٹروں کی مانتے ہیں آپ تو کہنے دیں ڈاکٹر کو، کچھ بھی نہیں ہوتا، چچا زاد، پھوپھی زاد، خالہ زاد، ماموں زاد، یہ ان بہنوں سے، جو بہن ہے نہیں حقیقت میں لیکن مجازن بہن کہا جاتا ہے قریبی رشتے کی وجہ سے، ان میں نکاح کو رواج دینا چاہیے، اس میں بہت سارے فضائل ہیں اس کے، پہلی بات قرآن مجید نے الگ سے پروٹوکول دیا ہے ان چار رشتوں کو، جہاں اللہ نے نکاح کو حلال کیا نا، نبی کو کہا کہ ہم نے آپ کے لیے بہت سی عورتیں حلال کی ہیں، ان میں اللہ نے الگ سے ان چار عورتوں کا ذکر کیا، وَبَنَاتِ عَمِّكَ، اے نبی آپ کے لیے آپ کی پھوپھی کی بیٹیاں بھی حلال، یعنی آپ کے چچا کی بیٹیاں بھی حلال، وَبَنَاتِ عَمَّاتِكَ، اور آپ کی پھوپھی کی بیٹیاں بھی حلال، وَبَنَاتِ خَالِكَ، اور آپ کے ماموں کی بیٹیاں بھی آپ کے لیے حلال، وَبَنَاتِ خَالَاتِكَ، اور آپ کی خالہ کی بیٹیاں بھی، تو ان کو الگ سے ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے، کوئی تو حکمت ہوگی نا، یہی کہ بھائی یہ تو ہے ہی، ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے کہ یہ تو رشتے اللہ نے پیدا ہی شادی کے لیے کیے ہیں، جو رشتے اللہ نے پیدا ہی شادی کے لیے کیے ہوں کیا ان کو اللہ لنگڑے لولے بچے پیدا کرنے کے لیے کرے گا، ہے بھائی کیا ہو گیا، وہ اس لیے پیدا کرے گا تاکہ لنگڑے لولے بچے پیدا ہوں، ایسا تھوڑی ہوگا۔ دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ ان میں نکاح میں ایک اور فائدہ ہے، صلہ رحمی، رشتہ داری کیا ہوتی ہے بولو نا، مضبوط، اور رشتہ داری جوڑنا شریعت کا حکم ہے یا نہیں ہے، اتنی بڑی فضیلت، نماز روزے کی طرح فرض ہے رشتہ داری جوڑنا، اس سے رشتہ کیا ہو جاتا ہے بہت مضبوط، نبی صلی اللہ علیہ وسلم رشتہ جوڑنے کا بڑا خیال کیا کرتے تھے، بہت خیال۔ تیسرا فائدہ اس میں یہ ہے کہ شریعت میں لڑکی کا جو نکاح ہے اس میں اس کا اہتمام کیا گیا ہے کہ غیر کفو میں نہ ہو، غیر کفو کا مطلب ہے کہ لڑکا لڑکی کے پیرلل یا اس سے برتر ہونا چاہیے، اس سے کمتر نہیں ہونا چاہیے، خاندانی لحاظ سے خاص طور پہ، بھائی جس خاندان سے لڑکی کا تعلق ہے، لڑکا
ویسے ہی خاندان سے بلانگ کرتا ہو. کرتا تو اردو میں ہی ہوگا لیکن آج کل انگلش میں کیا کرتا ہو, وہ بلانگ کرتا ہو. کس خاندان سے؟ ایسے خاندان سے جو لڑکی کے برابر ہو یا اس سے افضل ہو, اس سے نیچے نہ ہو. اسلام میں ذات پات کا فرق نہیں ہے لیکن نکاح کے لیے اس کا خیال کیا گیا ہے کہ لڑکی اونچے خاندان سے کسی کمتر لوگوں میں نہیں جانی چاہیے, ورنہ کس کا نقصان ہے؟ بولو نا, لڑکی کا نقصان. کیونکہ لڑکی نے ماتحت بننا ہے نا شوہر کے, تو ماتحت ایسے ہی شخصیت کے بنا جاتا ہے جو آپ ذہنی طور پر اس کو اپنے سے برتر مان رہے ہو. اگر وہ بھنگی چماروں میں چلی گئی, بڑے اونچے خاندان سے چلی گئی, کہاں؟ بھنگیوں کے خاندان میں. اور آپ کہیں کہ چونکہ وہ بھنگی مسلمان ہے, کلمہ پڑھتا ہے, تو کوئی بات نہیں, ٹھیک ہے, کلمہ پڑھتا ہے, مسلمان مسلمان ہے, چاہے جو بھی ہو, لیکن لڑکی ذہنی طور پر اپنے شوہر کو اپنے سر کا تاج نہیں بنائے گی, اطاعت نہیں کرے گی, اس کو برتری کا احساس ہوگا, میں اونچی اور یہ کیا, میں اس کی کیوں مانوں. اس سے طلاق کا ریشو, بولو نا بھائی, بڑھے گا. اور نہیں بھی طلاق ہوگی تو پھر ایک مصیبت ساری زندگی, ایک ٹینشن. تو یہ جو چچا زاد, پھوپھی زاد, خالہ زاد, ماموں زاد, بھائی کے رشتے ہیں, یہ سارے کفو ہوتے ہیں خاندانی اعتبار سے. ان میں کوئی بھی خاندانی اعتبار سے غیر کفو, بولو نا بھائی, نہیں. تو شریعت میں جو کفو کی تلاش ہے وہ کیا ہو جاتی ہے؟ آسان. بھائی یہ تو اپنے ہی خاندان کا ہے, تو خاندان کی تو اب بات ایک پوائنٹ تو کم ہو گیا نا. جو بھائی کتنے نمبر لگائے جاتے ہیں نا, کیا کیا دیکھا جاتا ہے, تو ایک نمبر تو شریعت نے حل کر دیا نا کزن میرج کے ذریعے. اب اس کی تو تحقیق کی ضرورت ہی نہیں, خاندان میں خاندان تو یہ ہے نا, جو تم ہو وہی ہے, کیا خیال. اور پانچواں فائدہ, چار فائدے بیان میں تین بتائے, تین بتائیں آپ لوگ, تو نمبر تو یاد کر لیں کم از کم. چوتھا یا پانچواں, رکعتیں جب ہم بھول جاتے ہیں نا نماز میں, چار پڑھی ہیں کہ پانچ پڑھی ہیں, تو شریعت کہتی ہے چار سمجھو اور قعدہ بھی کرو. اس لیے کہ نہیں بھول جاتے ہیں کہ تین پڑھی ہیں یا چار پڑھی ہیں, تو شریعت کا مسئلہ یہ ہے کہ جب نماز میں آپ بھول جائیں کہ تین پڑھی ہیں کہ چار پڑھی ہیں, تو آپ اس کو فرض کریں گے تین, لیکن تیسری رکعت کے بعد قعدہ بھی کریں گے, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ یہ کون سی ہو, چوتھی ہو, اور پھر ایک اور رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں گے جو یا تو چوتھی ہے یا پانچویں ہے. کھڑے اس لیے ہوں گے کہ اگر وہ تین ہوئی تھی تو پھر چوتھی ہو جائے, اور اگر چار ہوئی تو پانچویں کیا ہو جائے گی, گریوی. اب نماز میں گریوی لگانا جائز نہیں ہے, تو اس کا شریعت نے حل یہ رکھا کہ آپ پانچویں کے لیے کھڑے ہوں اور آخر میں سجدہ سہو کر لیں. کیا خیال ہے بھائی؟ تو اگر وہ چار تھی تو پوری چار ہو گئی, اور اگر پانچ تھی تو گریوی جو آپ نے اضافی لگائی اس کی پینلٹی کس سے ہو گئی؟ سجدہ سہو سے ہو. اسی کو حدیث میں کہا آتا ہے فلیبنی علی الاقل, حدیث میں آتا ہے کہ جس کو نماز میں شک ہوا نا تین پڑھی ہیں کہ چار پڑھی ہیں, تو وہ عقل سمجھے, کم سمجھے اور اس پر بنا کرے آگے. تو ہم نے کتنے نمبر لگائے ہیں, تین ہیں یا چار, تو ہم تین پہ سجدہ سہو کر لیں گے آخر میں, ٹھیک ہے. چوتھا نمبر کیا ہے کہ جو چچا زاد, پھوپھی زاد, خالہ زاد, مامو زاد رشتے ہوتے ہیں, ان کو بچپن سے دیکھا بھالا ہوتا ہے, جوا نہیں کھیل رہا ہوتا انسان. آج کل جو نکاح ہو رہے ہیں نا وہ جوئے ہیں جوئے, اچھا نکل گیا تو نکل گیا, نہیں نکلا تو پتہ ہی نہیں کیا نکلتا ہے پھر وہ, کیونکہ کسی غیر کے بارے میں پورے طور پر تحقیق کرنا ممکن نہیں ہے. بعض لوگ میرے پاس بھیج دیتے ہیں کسی کو, والدین نا میرے پاس بھیج دیتے ہیں کہ اس نے ہماری بیٹی کے لیے رشتہ بھیجا, مفتی صاحب ذرا اس کو دیکھیں کیا ہے. تو وہ نہا دھو کے شیمپو لگا کے بڑے تمیز سے آتا ہے میرے پاس, ٹھیک ہے نا, نہا دھو کے شیمپو ویمپو لگا کے خوشبو میں اوڑا, ایسا لگتا ہے کہ میرا دل چاہ رہا ہوتا ہے کہ میں اس سے بیعت ہو جاؤں. اب کیا پتا کہ یہ حقیقت میں ایسا ہے یا نہیں ہے, بھائی کوئی پتا چلا سکتا ہے؟ آپ کہہ سکتے ہیں اس کے آفس سے پتا کرو, آفس فون کر کے پوچھا, ہاں بھائی صحیح ہے, تو ہو سکتا ہے باس کے سامنے صحیح ہو, وہاں تو ڈنڈا ہے نا باس کا, تو جہاں ڈنڈا ہوتا ہے وہاں تو سب صحیح ہوتے ہیں بھائی. تو گھریلو زندگی کیسی ہے اس کا پتا چلانا بہت مشکل.
چچا زاد، پھوپھی زاد، خالہ زاد، مامو زاد کا بچپن سے پتا ہوتا ہے کہ کون بچپن میں بنٹے کھیلتا تھا، کون لٹو کھیلتا تھا، کون چڈی پہن کے تالاب میں مینڈکوں کے ساتھ نہاتا تھا، کون کیا کرتا تھا، کون گلی محلے سے مرغی چوری کرتے ہوئے پکڑا گیا تھا، یہ سب پتا ہوتا ہے. خوبیاں بھی پتا ہوتی ہیں اور بولو نا خامیاں بھی پتا ہوتی، سب پتا ہے. تبھی لوگ سب کچھ نہیں بتاتے اپنے بارے میں، کہتے ہیں نا کہ سب بتا دوں تو ہاتھ پاؤں کٹوا دوں. ان کا پہلے سے سب کچھ پتا ہوتا ہے. تو اب اگر ان میں خامیاں بھی ہیں تو پہلے سے پتا ہوتی ہیں کہ یہ ہے، لہذا پہلے سے برداشت کرنے کا تحمل ہوتا ہے کہ بھئی یہ تو ہے. کزن میرج کا یہ فائدہ ہے، چچا زاد بہن ہو یا چچا زاد بھائی ہو، پہلے سے پتا ہے. کتنے فائدے ہو گئے؟ چار فائدے ہو گئے. اور بھی بہت سارے فائدے ہیں اس کے، اگر میں گنوانا شروع کروں تو اور بھی یاد آئیں گے مجھے. یہ چار بھی ابھی صرف بیٹھے بیٹھے سرسری غور سے یاد آئے، ورنہ اور بھی فائدے ہیں. پھر آگے نسل جو پیدا ہوتی ہے نا، اس میں بھی بڑے فائدے ہیں، بڑے فائدے ہیں. اس میں دونوں کے مفاد ہوتے ہیں. جو رشتے ہیں لڑکی اور لڑکے کے، ابا اور اما کے جو رشتے ہیں، وہ دونوں طرف سے ہوتے ہیں، لہذا دونوں ان رشتوں کی پاسداری کرتے ہیں. آپ نے شادی کر لی یہاں سے امریکہ میں، تو امریکہ والی کے ننیال وہ ادھر ہے اور آپ کا جو رشتہ ہے وہ ادھر ہے، تو ان سے آپ کا کوئی تعلق نہیں اور ان سے ان کا کوئی تعلق نہیں، تو مشترکہ مفاد نہیں ہوتے. پھر ایک اہم فائدہ پانچواں نمبر وہ یہ ہے کہ اگر اختلافات ہوتے ہیں میاں بیوی میں، دونوں خاندان بیٹھ جاتے ہیں، کیونکہ ان رشتوں کے ٹوٹنے میں دونوں خاندانوں کا نقصان ہوتا ہے، تو جوڑنے کی کوشش کون کرتا ہے؟ دونوں خاندان کرتے ہیں. کیا ہو گیا؟ کتنی واضح بات ہے نا. دونوں خاندان جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں. تو اگر اتنے سارے مفادات اس میں ہیں تو اگر ایک لنگڑا پیدا ہو بھی جائے تو برداشت کر لو، کیا خیال ہے؟ اول تو ہوگا نہیں انشاءاللہ، کچھ نہیں ہوتا. بالفرض اگر اتنے سب ہونے کے باوجود ایک لنگڑا پیدا ہو جائے تو چلتا ہے، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے. اب میں سائنس کی طرف آتا ہوں، میڈیکل سائنس کیا کہتی ہے، تاکہ یہ ٹاپک جب چھیڑا ہے تو مکمل ہو جائے نا. میڈیکل سائنس یہ کہتی ہے کہ اس میں معذور بچے پیدا ہونے کا امکان زیادہ ہے. مجھے نہیں پتا یہ تحقیق صحیح ہے غلط ہے، آپ فرض کر لیں کہ صحیح ہے. صحیح ہوگی جب ڈاکٹر کہہ رہے ہیں، کچھ تو دیکھا ہوگا انہوں نے، کیا خیال ہے؟ کچھ دیکھا ہوگا، کچھ ریسرچ کی ہوگی. تو یاد رکھیں کہ شریعت میں ایسے اسباب جن پر نتیجہ مرتب ہونے کا امکان بہت کم ہوتا ہے. تھوڑی گاڑی اردو استعمال کر رہا ہوں، پھر اس کی وضاحت کروں گا آسان زبان میں. ایسے اسباب جن پر نتیجہ مرتب ہونے کا امکان بہت کم ہوتا ہے، شریعت میں ان اسباب کو لفٹ کرانے کی اجازت نہیں ہے، اور اس کو توکل کے خلاف سمجھا گیا ہے. بعض اسباب ایسے ہوتے ہیں جن پر نتیجہ مرتب تو ہوتا ہے مگر لاکھوں میں ایک یا ہزاروں میں ایک. تو شریعت کہتی ہے ان اسباب کی طرف توجہ مت دو ورنہ وہمی بن جاؤ گے، کیونکہ شریعت میں توہم پرستی کی اجازت نہیں ہے. اب ڈاکٹر کی تحقیق اگر صحیح بھی ہے تو مشاہدہ یہ کہتا ہے کہ یہ اکثر نہیں ہوتا، ہزاروں میں کوئی ایک ہوتا ہے. تو یاد رکھو، ہزاروں میں ایک لنگڑا بچہ یا ایک بچہ معذور پیدا ہونے کا امکان اگر کزن میرج میں ہے تو یہ ہزاروں میں ایک کا میں معذوری کا امکان کے تو اور بہت سارے اسباب ہیں جو اس سے بھی زیادہ قوی ہیں. ایکسیڈنٹ کے ذریعے بچوں میں معذوری کا امکان کزن میرج سے زیادہ ہے، نہیں آ رہی بات. بیماریوں کے ذریعے، عام بیماریوں کے ذریعے بچوں میں معذوری کا امکان کزن میرج کے امکان سے زیادہ ہے. تو کیا اس چکر میں آپ اولاد پیدا کرنا چھوڑ دو گے کہ کہیں معذور نہ پیدا ہو جائے کیونکہ وہ فلاں جگہ، ایک جگہ ساؤتھ افریقہ میں ایک بچہ معذور پیدا ہوا ہے؟ یہ فرض کرو گے آپ؟ نہیں آ رہی بات. بچے گم بھی جاتے ہیں، کتنی بڑی ٹینشن ہے والدین کے لیے. لاکھوں میں ایک بچہ، دو لاکھ، دس لاکھ میں ایک بچہ گمتا بھی ہے، گمتے ہیں نا بچے بعض دفعہ، اغوا ہو جاتے ہیں. اس چکر میں آپ اولاد پیدا نہ کرو کہ کہیں اغوا نہ ہو جائے. تو شریعت آپ کو کہے گی وہمی. کیا کہے گی؟ پاگل ہے، وہمی ہے، سٹھیایا ہوا ہے.
جیسے ڈاکٹروں کی ڈاکٹری ایک دلیل ہے، سائنس کی تحقیق ایک دلیل ہے، تو مشاہدہ بھی تو ایک دلیل ہے نا. ہم دیکھ رہے ہیں کہ بچوں کو آپ صبح وین میں بٹھاتے ہیں، گاڑی میں، کنوینس میں، بعض دفعہ ان گاڑیوں کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، اور یہ بہت ہوتا ہے، کیونکہ صبح صبح ڈرائیور جو ہے نا، جو بچوں کو کی وین لے کر اسکول جاتے ہیں، وہ بہت اسپیڈ سے بھگاتے ہیں، اور ایسے کئی کیسز ہوئے ہیں. لیکن ہزاروں وین میں سے کوئی ایک وین ہوتی ہے جس کا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے. آپ اس احتمال کی وجہ سے کیا بچے کو اسکول بھیجنا چھوڑ دیتے ہو؟ ظاہر ہے یہ رسک لینا پڑتا ہے بھائی، یہ تو ہوتا ہے. تو جتنا امکان بچے کے ایکسیڈنٹ ہونے کا ہے، اس سے بھی کم امکان کزن میرج کے نتیجے میں معذور بچہ پیدا ہونے کا ہے. ایک بات تو یہ. دوسرا، کزن میرج کے نتیجے میں اگر معذور بچہ بالفرض پیدا ہوا، تو یہ بھی یقینی نہیں ہے کہ یہ کزن کی وجہ سے ہوا، یہ ویسے ہی ہوا ہے. لیکن جو وہمی لوگ ہیں وہ اس کو کس کھاتے میں ڈال دیں گے؟ کزن میرج. تو بھائی انگریزوں کا حساب کتاب الگ ہے، وہ اللہ کو نہیں مانتے. اللہ پہ توکل کیا ہوتا ہے، یہ اس لفظ سے وہ آشنا نہیں ہے. وہ تو احتیاط کے قائل ہے، تو احتیاط میں وہ اتنے پاگل ہو جاتے ہیں کہ مائیکل جیکسن نے ہاتھ پہ کیا باندھے ہوئے تھے؟ دستانے، تاکہ کسی کے جراثیم میرے ہاتھ پر نہ لگے. اب آپ مائیکل جیکسن کو سمجھا سکتے ہو کہ ہاتھ اتار کے مسافہ کیا کرو؟ وہ بھی دلیل دے گا کہ میڈیکل سائنس یہ کہتی ہے کہ جراثیم ہاتھ کے ذریعے ہاتھ میں ٹرانسفر ہوتے ہیں، اور اس کی رپورٹیں پیش کر دے گا وہ. تو آپ کے پاس کیا جواب ہوگا؟ وہ کہے گا بھائی فلاں سن میں 1920 میں یو کے میں ایک آدمی نے کسی کو ہاتھ ملایا تھا، رپورٹ یہ کہتی ہے، تو جراثیم اس کے ٹرانسفر ہوئے تھے اور وہ مر گیا تھا. تو جب یہ امکان ہے، خارش تو لگ سکتی ہے نا، خارش زدہ آدمی کو آپ ہاتھ لگائیں گے تو امکان ہے نا خارش لگنے کا، بلکہ اس کے ساتھ بیٹھیں گے تو خارش لگنے کا امکان ہے، وہ چھینکے گا تو نزلہ لگنے کا امکان ہے، زکام کا امکان ہے. تو کیا ان امکانات کی وجہ سے مسافہ کرنا مسلمان چھوڑ سکتا ہے؟ اور گرین والے عید کے دن 3 دفعہ گلے ملنا چھوڑ سکتے ہیں؟ ہے بھائی، فیضان مدینہ والے عید کے دن 3 دفعہ گلے ملتے ہیں، تو کیا وہ یہ مان لیں گے یہ بات کہ بھائی مائیکل جیکسن تو گلے ملنا تو دور کی بات، وہ تو ہاتھ ملانے سے پہلے ہاتھ پہ کپڑا چڑھا رہا ہے. ذرا سے اس کے سامنے، کوئی مائیکل جیکسن کے سامنے اگر چھینک دے نا، یہ دائرہ اسلام سے خارج ان کے نظر میں. یعنی جو ہاتھ ملانے پر آمادہ نہیں ہے، اس کے سامنے آپ اگر چھینک دیں گے تو وہ تو آپ کا بیڑا غرق کر دے گا، بولے گا میں تو کب سے احتیاط کر رہا ہوں اور چھینک رہے ہو. تو میڈیکل سائنس تو یہ بھی کہتی ہے، لیکن شریعت اس کو کیا قرار دیتی ہے؟ توہم پرستی. شریعت کہتی ہے وہ 1950 میں ایک آدمی نے فلاں سے مسافہ کیا تھا تو مر گیا تھا، 1950 سے اب تک کروڑوں لوگ کروڑوں سے گلے مل رہے ہیں اور نہیں مر رہے. تو ان کروڑوں کو دیکھو گے یا 4-6 واقعات کو دیکھو گے؟ بھائی سمجھ لو کیا کہنا چاہ رہا ہوں میں. ہم صبح و شام مسافہ کرتے ہیں، اور ہو سکتا ہے ہم میں بہت سے لوگ مرے بھی ہوں، ہمیں پتہ ہی نہ ہو. تحقیق کرے تو وہ مردے سے اٹھا کے پوچھیں گے تو مردہ کہے گا میں نے وہ فلاں سے گلے ملا تھا تو وہ جراثیم ٹرانسفر ہو گئے تھے. تو ہم جواب میں کیا کہیں گے؟ بس یار مرنا تھا تو ہو گئے، اب یہ تھوڑی کہ گلے ملنا ہی چھوڑ دو، تو پاگل پنے والی باتیں ہو جائیں گی. ہاں جزام کا مریض ہے، کوڑ کا مریض ہے، اس سے گلے نہ ملے، یہ پھوڑے پھنسیاں بہت زیادہ نکلے ہوئے ہیں، تو بھی گلے مل لیں آپ، گلوں سے کچھ نہیں ہوگا، بس زیادہ فری نہ ہو اس سے، اس کے پھوڑے باقاعدہ سونگ رہے ہیں آپ، یہ غلط ہو جائے گا، یہ ضرورت سے اس کی ضرورت بھی نہیں ہے. آ رہی ہے بات سمجھ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں؟ تو شریعت میں ہمیں اسباب اختیار کرنے کا حکم ہے، مگر اسباب اعتدال کے ساتھ اختیار کرنے کا حکم ہے. اسباب میں غلو اختیار کرنے کی اجازت، بولو بھائی، نہیں ہے. یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ اسباب اختیار کرو پھر اللہ پہ توکل کرو، بات تو صحیح ہے، لیکن کون سے اسباب؟ جو معتدل اسباب ہوتے ہیں. وہمی بن کے اسباب اختیار کرنا، اس کی ایک مثال دیتا ہوں آپ کو. آپ کی شاپ ہے، آپ نے دیکھا کہ ڈاکہ پڑا کسی دکان پہ، آپ کو خبر ملی، آپ نے کیا کیا؟ آپ نے اس شاپ پہ موٹا تالا ڈال دیا. بلکہ میں شروع سے لے کے چلتا ہوں تاکہ جو بات میں سمجھانا چاہ رہا ہوں وہ مثال سے اچھی طرح سمجھ میں آ جائے. یہ میری باتیں سن کے سمجھ لو، اس سے آپ کو دنیا میں بھی سکون ملے گا. خاص طور پہ جو ہمارے مسلمان یورپ امریکہ میں رہتے ہیں وہ بالکل پاگل ہو جاتے ہیں، اور جو لبرل طبقہ ہے نا، جو مذہب سے دور بھاگتا ہے،
وہ تو بالکل اس کو تو سائیکولوجسٹ کے پاس لے جانا پڑتا ہے, سائیکیٹرک کے پاس لے جانا پڑتا ہے, وہ تو اتنے پاگل ہو جاتے ہیں, یہ بھی نہیں, یہ بھی نہیں, یہ بھی نہیں, یہ بھی نہیں. وہ بھائی کیا کر رہے ہو تم؟ ایک دفعہ میں اپنے بچے کو لے گیا ڈاکٹر کے پاس, اسے کوئی بیماری تھی, بچہ 8-9 سال کا تھا. ڈاکٹر نے کہا اس کو حفاظتی ٹیکے تمام لگوائے آپ نے, ویکسینیشن مکمل ہی؟ میں نے کہا نہیں ہوئی. ڈاکٹر 6 فٹ اچھلا ہے اوپر, دھڑام سے, کیا کر رہے ہو آپ بچوں کے ساتھ ظلم, کیا کر رہے ہو, کیا ہو رہا ہے یہ؟ میں نے کہا میرے ماشاءاللہ 11 بچے, ایک کی بھی ویکسینیشن نہیں ہوئی, تو آپ کو تو 11 دفعہ کم از کم 6 فٹ اچھلنا چاہیے. اور بچے کو ویکسینیشن نہ ہونے سے اتنا نقصان نہیں ہوگا, لیکن جتنا آپ کو 6 فٹ اچھلنے سے جو نقصان ہو رہا ہے, اور ٹینشن لینے سے جو نقصان ہو رہا ہے, اور میرے بچے کو نہیں لگی اس پر آپ اتنی ٹینشن لے رہے ہو. اس کو میں نے کہا نہیں, میرے دل میں یہ باتیں آ رہی تھی کہ کہتا تو وہ 12 فٹ اچھلتے, پھر ابھی تو 6 فٹ پہ غنیمت ہے, ٹانگ مانگ ہڈی پٹی سلین ٹوٹی ان کی. اگر میرے بچے کو نہیں لگا اس پہ ڈاکٹر اتنا اچھل رہا ہے, تو ڈاکٹر کے اپنے بچے کو اگر نہ لگا ہوتا تو مر چکا ہوتا. تو اب آپ بتاؤ, ٹیکا نہ لگنے سے اتنا بڑا نقصان ہوا جتنا اس ڈاکٹر کو ٹیکا نہ لگنے کے تصور سے ہو رہا ہے. کہنے لگے تم مانتے نہیں حفاظتی ٹیکوں کو. میں نے کہا مانتے ہیں ڈاکٹر صاحب, ویکسینیشن ہے, ڈاکٹروں کی ایجاد ہے, لگ جائے اچھی بات ہے, نہیں لگے تو اتنا پاگل ہونے کی ضرورت؟ بھائی لگ جائے تو اچھی بات ہے, ٹھیک ہے, لگا دیے خناک کا, تپیدک کا, اور پتہ نہیں اس کے کولوں پہ جتنے ٹیکوں کی گنجائش ہے آپ پھونک دیں, مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن اگر کسی بچے کے نہیں لگے, اتنا پاگل ہونا, ہائے کیا ہو گیا, ہائے کیا, یہ آپ کے پاگل ہونے کی دلیل ہے. آپ کو ایک ٹیکے کی ضرورت ہے جس میں ایسے جراثیم ہوں جو خون میں جاتے ہی آپ کی طبیعت میں اطمینان اور وقار پیدا کریں اور آپ کی مینٹل اپروچ کو بڑھا دیں. آدم علیہ السلام کے زمانے سے لے کر آج تک بچے جو پیدا ہو رہے تھے بغیر ٹیکوں کے ہو رہے تھے. وہ بھائی قدرت کی سیٹنگ ہے, اللہ نے سب سسٹم پہلے سے رکھا ہوا ہے. میں نے تو اس لیے نہیں اپنے بچوں کو لگائے تاکہ لوگوں کے ذہن, میں اس کا قائل ہوں, لگا لیں آپ لوگ, میں منع نہیں کر رہا, کہیں کچھ کسی بچے کو کچھ ہو گیا میرے کھاتے میں لا کے ڈال دیں گے, اس نے بولا تھا, آپ لگا دیں اپنے بچوں کو, میں منع نہیں کرتا, اور یقیناً اس کے فائدے بھی ہوں گے, میں اس کا بھی منکر نہیں ہوں. لیکن یہ جو اتنا زیادہ غلو, اتنا زیادہ غلو, گویا اللہ کا نظام ہی غلط ہو گیا ہے. اللہ جو انسان کو پیدا کر رہا ہے اس نے کوئی سسٹم نہیں رکھا بچے کے جسم میں. بچہ جیسے بیماریاں لے کے آتا ہے, بیماریوں کے خلاف دفاع کی قوت بھی لے کے آتا ہے. پھر بھی احتیاطاً کوئی لگا دے تو ہمیں اعتراض نہیں ہے, لگا لیں آپ لوگ, کوئی مسئلہ نہیں. تو لیکن اس کو فرض واجب نہ سمجھیں, نہیں لگنے سے کچھ بھی نہیں ہوتا. صلاح الدین ایوبی کے کتنے ٹیکے لگے تھے جو اس نے بیت المقدس فتح کیا, کتنی طاقت تھی اس کے بازوؤں میں. اگر کسی نے کوئی ڈاکومنٹری دیکھنی ہے نا, فلمیں چھوڑ دو, یہ جو مسلمانوں کی تاریخی ڈاکومنٹریز ہیں جو اوتھینٹک ہیں, وہ دیکھا کریں. صلاح الدین ایوبی پر عربوں نے ایک فلم بنائی ہے, عربوں نے, کسی اور کی نہ دیکھیں, مصر نے بنائی ہے یا عمان نے, کئی گھنٹے کی ہے وہ, آپ دیکھیں, اس میں بے حیائی نہیں ہے. اور اگر اللہ نہ کرے کوئی بے حیائی کا سین آتا ہے تو اسے فوراً گزار دیں, اول تو ہے نہیں اس میں, وہ عربوں نے بنائی ہے علماء کی نگرانی میں. وہ آپ دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ مسلمانوں کا ماضی, بولو بھائی کیا تھا, مسلمانوں کا ماضی کیا تھا اور ہم کیا ہو گئے. بھائی وہی دیکھیں, اس کے علاوہ ایسا نہ ہو کہ وہ دیکھتے دیکھتے کچھ اور دیکھنا شروع کر دیں. تو آپ کو مسلمان فاتحین ملیں گے, کتنے پاورفل ہوتے تھے, کتنے طاقتور ہوتے تھے, کسی کے کوئی ٹیکا, فارمی مرغی کے کتنے ٹیکے لگتے ہیں اور دیسی مرغی کے لگتا ہے کوئی؟ نیچرل لائف گزارو, بچوں کو بسکٹوں سے دور رکھو, بچوں کو یہ تیل تلی ہوئی چیزیں, پاپڑ کھلا رہے ہو اور پھر پتہ نہیں کیا کیا کھلا رہے ہو, ان چیزیں دور رکھو, انشاءاللہ بچہ فٹ رہے گا. اور اگر ساری دنیا کے سارے ٹیکے لگا دیے اور یہ بازاری چیزیں نہیں چھوڑی, پاپڑ بسکٹ جو بازار کے آ رہے ہیں, بچہ بیمار رہے گا, تبھی آپ دیکھ لینا. لیکن پھر بھی میں ٹیکوں کا مخالف نہیں ہوں, یہ ڈاکٹروں کی فیلڈ ہے, ڈاکٹروں سے پوچھیں. ڈاکٹر اگر مشورہ دیتا ہے ٹیکا لگاؤ, لگا دیں, مگر ایک ڈاکٹر کے بھی لگائیں. وہ والا ٹیکا جو میں کہہ رہا ہوں, اس ٹیکے سے یہ ہوگا کہ جس نے ٹیکا نہیں لگایا ہوا ہوگا تو ڈاکٹر کہے گا اچھا چلو ٹھیک ہے, لگا لیتے تو اچھا ہوتا مولوی صاحب, ایک احتیاط کی بات, بس اتنا کافی ہے. اگر ڈاکٹر مجھے یہ کہتا کہ مفتی صاحب آپ نے بچوں کو ٹیکے نہیں لگائے, لگا لیتے یار, ساری دنیا لگا رہی ہے, آپ بھی لگا لیتے, تو کہتا اچھا ڈاکٹر صاحب غور کروں گا میں, ٹھیک ہے آپ کا مشورہ اچھا, اتنا کہتا تو ٹھیک ہے. وہ جو 6 فٹ اچھلا ہے نا, تو میں نے کہا یہ
یہ ذرا معاملہ کیا ہو گیا، خراب ہو. تو اب میرے پاس الحمدللہ دلیل ہے، میرے اللہ کے شکر ہے بچے ہیں. کوئی ڈاکٹر 6 فٹ اچھلے اس کو میرے پاس لے آؤ، ان کے تو کسی بچے کو ٹیکا نہیں لگا، اللہ کا فضل ہے، اچھلتے کودتے اللہ نظر بس سے بچائے، سب فٹ فاٹ، اسکول میں سب سے اچھے نمبر لیتے ہیں اور ہر وقت ایکٹیو ماشاءاللہ، کھاتے ہیں پیتے ہیں دوڑتے ہیں بھاگتے ہیں، شکایتیں لگاتے ہیں ایک دوسرے کی، جو بچوں کی عادت ہوتی ہے، فٹ فاٹ ماشاءاللہ، قد نکال رہے ہیں، بڑے ہو رہے ہیں. تو یہ وہ اسباب ہیں کہ جس میں شریعت نے ہمیں اعتدال کا حکم دیا ہے، وہمی بننے کی اجازت نہیں. اور اگر پھر بھی کسی بچے کو اللہ نہ کرے کچھ ہو گیا تو اللہ پہ توکل کرو بھائی، چلتا ہے بھائی، ہوتا ہے. تو اعتدال اعتدال. ایک صاحب نوجوان میرے پاس آئے، روزانہ ملاقات ہوتی تھی میرے ان سے، کوئی میٹنگ تھی، تو کہتے آج میں ٹائیفائڈ کا ٹیکا لگا کے آ رہا ہوں، ٹائیفائڈ یہ کوئی بیماری. اگلے دن آئے کہہ رہے آج میں نے گردن توڑ بخار کا بھی لگوا لیا، اگلے دن آج میں نے فلانی بیماری کا، آج میں نے فلانی بیماری کا. اتنی جتنی بیماریاں دنیا میں پائی جاتی ہیں جن کے ٹیکے ایجاد ہو چکے ہیں وہ سارے انہوں نے لگوا لی. میں نے کہا اللہ کے بندے کیا کر رہے ہو، کوئی بیماری پھیلی ہوئی ہے ہمارے معاشرے میں اگر، یا پھیلنے کا شدید خطرہ ہے، اس کا احتیاطاً لگا لیں آپ، خام خام وہم کی بنیاد پہ یہ نہ ہو جائے وہ نہ ہو جائے یہ نہ ہو جائے، اپنی جو ہے نا وہ کولے بھی سجائے ہوئے ہیں اور بازو بھی سجا کے آئے ہوئے، کیا کر رہے ہو یہ، اللہ پہ توکل کرو، اللہ پہ اعتماد کرو. میں نے کہا اللہ جب مارنے پر آئے گا تو جو ٹیکا جس بیماری کا لگا ہے نا وہی ٹیکا بیماری کا ذریعہ بن جائے گا. بعض دفعہ ایسے ہوا ہے کہ ہیپاٹائٹس کا انجیکشن ڈالا گیا اور بندے کو ہیپاٹائٹس ہو گیا، ایسا بھی ہوا ہے. پولیو کے قطرے پلائے گئے اور کیا ہو گیا، پولیو ہو گیا. میں نہیں کہہ رہا کہ ہمیشہ ہوتا ہے، کبھی کبھار ایسا بھی ہو جاتا ہے. اور میں نے کہا اگر اتنی چیزوں سے حفاظت کر رہے ہو، ٹرک کے نیچے آ کے مر گئے اس کا بھی ٹیکا لگاؤ، کیونکہ ان بیماریوں کا امکان اتنا نہیں ہے جتنا ایکسیڈنٹ سے مرنے کا امکان ہے، تو ایک ٹیکا اس کا بھی لگاؤ. پتہ نہیں تو جب اتنی چیزوں میں توکل کر رہے ہو تو اس میں بھی. ہاں ایسی بیماری جو واقعتاً جس کا خطرہ ہو آپ کے ملک میں، پھیل رہی ہو تیزی سے، اس میں آپ کر لیں ویکسینیشن کر لیں. اسی طرح جو لوگ حج عمرے پہ جاتے ہیں تو زکام لازمی ہوتا ہے، الا ماشاءاللہ، کیونکہ وہاں مجمع اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ وہ پتہ نہیں کیسے کیسے بعض مریض بھی دنیا سے آئے ہوئے ہوتے ہیں، تو اس میں انسان احتیاطاً زکام کا ٹیکا لگا لے تو ٹھیک ہے، کیونکہ وہاں جب بیمار پڑتا ہے تو جب تک واپسی نہ ہو ٹھیک ہونے کا نام نہیں لیتا. مجھے تجربہ ہے 3-4 دفعہ کا کہ وہاں جا کے کسی کو چھینک آ گئی تو اب چھینک کا مطلب کیا، یہ کب رکے گی، جب آپ جہاز میں بیٹھ کے وہاں سے باہر نکلیں گے، کیونکہ وہاں 100 قسم کے مریض آئے ہوئے ہوتے ہیں. تو میں جو بھی حج عمرے پہ جاتا ہوں اسے کہتا ہوں اینٹی الرجی اپنے ساتھ رکھو، حالانکہ میں دواؤں کا قائل نہیں ہوں، دواؤں سے لوگوں کو دور رکھتا ہوں میں، کوئی بات نہیں، چھینک آ گئی تو برداشت کرو یار، خود ہی ٹھیک ہو جائے گی. لیکن جو حج عمرے پہ جاتا ہے تو وہاں مشاہدہ ہے، تجربہ ہے کہ زکام ہوتا ہے، الرجی ہوتی ہے، اینٹی الرجی اپنے ساتھ رکھیں، جیسے ہی پہلی چھینک آئے فوراً کھا کے سو جائیں، کیونکہ وہ آ جائے گا قابو میں، کیونکہ اگر قابو میں نہیں آیا، زکام ہو گیا تو وہاں کا پھر زکام بڑا خطرناک ہوتا ہے، یہ تجربہ ہے. بیمار پڑ جاتے ہیں لوگ، پھر نہ حج کی ادائیگی ہوتی ہے نہ عمرے کی ادائیگی ہوتی ہے. تو ایسی کوئی کنڈیشن ہو تو ٹھیک ہے، خام خامے آپ گولیاں کھا رہے ہیں کہیں یہ نہ ہو جائے کہیں وہ نہ ہو جائے، تو یہ وہمی ہونے کی علامت ہے. تو میں اصل موضوع کی طرف آتا ہوں، اس کی بات کر رہا تھا میں کہ میں کزن میرج کی بات کر رہا تھا. تو کزن میرج میں اگر بالفرض امکان ہے بھی لنگڑا لولا بچہ پیدا ہونے کا، تو یہ امکان 1% بھی نہیں ہوتا. اس کی دلیل یہ ہے کہ 100 کزن میرج کروائیں آپ، نتیجہ دیکھیں. بعض یہ کہتے ہیں کہ جب یہ ٹرانسفر ہوتا ہے نا کزن میرج اولاد، پھر وہ ان کی کزن میرج میں ہوگی تو جا کے ہوتا ہے، تو بھی اتنا ہی ریشو ہے جتنا میں نے بتایا. آپ میرے دونوں بڑے بھائی کی شادیاں کزن سے ہوئی ہیں، پھوپھی زاد خالہ زاد. بڑے بھائی کے بچے ماشاءاللہ 4-5 بچے ہیں، مجھے یاد نہیں 4 ہیں یا 5 ہیں، 5 میرا خیال ہے بچے ہیں، سب فٹ فاٹ ہیں، بڑے ہو گئے، لمبے لمبے. ایک سے تو میں ملا تو میں چھوٹا ہو گیا، وہ مجھ سے اونچا نکل گیا. ہمارے بیان میں ادھر ایک صاحب آتے ہیں، بڑے شوق سے بیان سنتے ہیں. کزن سے شادی کی تھی انہوں نے، آج ماشاءاللہ ان کے 8 یا 9 بیٹے ہیں، بیٹے بیٹیاں سب بڑے بڑے، لمبے ترنگے، ذہین، پڑھائی میں آگے، صحت میں سب سے اچھے، بہت ہیں مثالیں.
پہلے تو یہ ہوتی ہی شادی کزن میں تھی، باہر تصور نہیں تھا، تو کتنے دنیا میں لنگڑے ہیں، کتنا ریشو ہے، تو ہوتی یہ تھی. ہمارے ایک دوست نے کزن کے رشتے کو ٹھکرایا اس بیس پہ، دیکھو جیسے سائنسدانوں کی رپورٹیں ہوتی ہیں تو ہماری بھی تو رپورٹ ہوتی ہے نا. آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کی رپورٹ معتبر نہیں ہے کیونکہ آپ سائنٹسٹ نہیں ہیں. بھائی مشاہدے والی جو رپورٹ پیش کرے گا اس میں سائنسدان ہو یا غیر سائنسدان ہو، مشاہدہ بھی ایک دلیل ہے جس سے چیزیں ثابت ہوتی ہیں. تو مشاہدے کی دلیل کوئی بھی پیش کر سکتا ہے. ہمارے ایک جاننے والے، انہوں نے کزن کے رشتے کو ٹھکرایا کہ بچے لنگڑے پیدا ہوتے ہیں، اس سے معذور پیدا ہوتے ہیں. غیروں میں شادی کی پہلا بچہ ہی معذور پیدا ہوا ہے. نہیں یاری بات، پہلا بچہ کیا پیدا ہوا؟ معذور. میں نے کہا اچھا ہوا، یعنی اس لیے نہیں کہ اچھا ہوا کہ بچہ معذور پیدا ہوا، اچھا یہ ہوا کہ انہوں نے غیر میں کی. اگر یہ کزن میں کرتے اور بچہ یہ ایسا پیدا ہوتا تو یہ سارا کس کے کھاتے میں ڈال دیتے؟ کزن کے کھاتے میں. تو اس لیے فضول بات ہے، ڈاکٹروں کو تحقیق کرنے دیں. آپ اس تحقیق کو بالکل بھی قابل اعتبار بولو بھائی نہ سمجھ. اور اگر بالفرض بچہ معذور پیدا ہو گیا تو بولے اللہ کی قدرت تھی، جیسے کہ غیروں میں بھی ہو جاتا ہے پیدا، اس کی کچھ بھی ضرورت نہیں ہے. تو اتنا وہمی نہیں بننا چاہیے. اللہ تعالی ہم سب کو اس توہم پرستی کی دنیا سے باہر نکالے، ٹھیک ہے نا. تو میں بات کیا کر رہا تھا، میں بات یہ عرض کر رہا تھا، ایک اور حدیث پیش کرتا ہوں کہ اسباب میں اعتدال کا حکم، اس سے آپ کو پتا چلے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس علاقے میں طاعون پھیلا ہو وہاں سے بھاگو مت، بھاگو مت. بھائی سب میں پھیلا ہے نا، صبر کرو. اپنا علاقہ چھوڑ کے بھاگنا، اپنے ساتھیوں کو چھوڑ کے بھاگنا غلط. لیکن فرمایا کہ اس علاقے میں جاؤ بھی مت. آپ کو پتا ہے کسی علاقے میں طاعون پھیلا ہوا ہے تو شریعت آپ کو وہاں سفر کر کے جانے سے بھائی خام خام آزمائش اپنے اوپر مت ڈالو. سمجھ رہے ہو بات؟ اسی سے یہ بھی مسئلہ ہے کہ کوئی بیمار ہے، ٹی بی ہے، ٹی بی کے جراثیم بھی پھیلتے ہیں. جہاں نبی نے یہ فرمایا کہ جراثیم پھیلتے ہیں وہاں نبی نے یہ بھی فرمایا کہ نہیں پھیلتے. دونوں طرح کی حدیثیں ہیں. اب بعض علماء تو یعنی ایک طالب علم جب یہ حدیث پڑھتا ہے تو وہ حیران ہوتا ہے کہ ایک طرف حدیث میں آ رہا ہے کہ جراثیم نہیں پھیلتے، دوسری طرف حدیث میں آ رہا ہے کہ پھیلتے ہیں. تو یہ حقیقت کیا ہے؟ یہ حقیقت وہی ہے جو میں اتنی دیر سے بیان میں سمجھانا چاہ رہا ہوں آپ کو. حدیث میں آتا ہے لا عدوا ولا طیرا، بیماریوں میں تعدی نہیں ہے. تعدی کا مطلب ایک دوسرے سے لگنا. حدیث میں کیا آتا ہے کہ بیماریاں ایک دوسرے سے نہیں لگتی. یہ صحیح حدیث ہے بخاری کی. اب آپ کہیں گے تو بالکل میڈیکل سائنس کے خلاف ہے نا، تحقیق کے خلاف، بیماریاں تو لگتی ہیں. دوسری حدیث میں آتا ہے فر من المجذومی فرار کا من الاسد، جس کو جزام کی بیماری ہو اس کے قریب بولو نا بھائی مت جاؤ، ایسے دور بھاگو جیسے شیر کو دیکھ کے بھاگتے ہو. اس حدیث میں نبی نے اقرار کیا کہ جزام کی بیماری لگے گی، تبھی تو بھاگنے کا حکم دیا جا رہا ہے، تبھی تو بھاگنے کا حکم دیا جا رہا ہے. اصل بات یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو مانتے تھے کہ بیماری لگتی ہے، مگر آپ نے جو حکم دیا نا بیماریاں نہیں لگتی، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس معاملے میں کس پر اعتماد کرو؟ اللہ پہ اعتماد اور توکل کرو. جزام جیسا مرض جس سے بہت زیادہ خطرہ ہے لگنے کا، اس سے احتیاط کر لو. ہر بیماری کے بارے میں ذرا سا کوئی چھینک آ گئی، ذرا سا کوئی زکام ہو گیا اور یہ فرض کر لیا کہ لگے گی، اس میں کس پر کرو؟ اللہ پر توکل. اب توکل کا تقاضا یہ ہے کہ جس گھر میں بیماری ہے اس گھر کے افراد بیمار کو چھوڑ کے مت بھاگیں، لیکن اس گھر میں خامخواہ میں جانے کی کوشش نارمل آدمی مت کرے، کیونکہ اس گھر کے افراد بھی چھوڑ کے بھاگ جائیں گے، کل آپ پر بھی بیماری آ سکتی ہے. اور حدیث کا مطلب یہ ہے کہ بیماری نہیں لگتی، یہ والی حدیث کا مطلب یہ ہے کہ جب تک اللہ کا ارادہ نہیں ہو اس وقت تک بیماری نہیں لگتی. بعض چیزیں ایسی ہیں جو اللہ نے ارادہ کیا ہوا ہے کہ یہ کرو گے تو یہ ہوگا، بعض چیزیں ایسی اللہ نے ارادہ کیا ہوا ہے کہ یہ کرو گے تو یہ ہوگا بشرطے کہ میں چاہوں، نہیں چاہوں گا تو نہیں ہوگا. تو بیماریاں لگنے میں نہ لگنے کا ریشو زیادہ ہے، لگنے کا ریشو کم ہے. ٹی بی کا مریض کسی گھر میں ہو، 10 افراد رہتے ہوں، 100 خاندانوں پہ تجربہ کر کے دیکھیں، 100 فیملیز ہوں، ہر فیملی میں ایک ٹی بی کو مریض کو چھوڑیں،
تو 100 فیملیز میں سے ایک فیملی شاید متاثر ہو، اور اس ایک فیملی کا بھی ایک یا دو فرد متاثر ہوں گے، 9 فیملیاں اس بیماری سے، بولو نا بھائی، محفوظ رہیں گی. تو اس سے پتا چلتا ہے کہ بیماری لگنے کا جو ریشو ہے وہ نہ لگنے سے بہت کم ہے. تو جب اتنا کم ریشو ہے تو اس میں وہمی ہونے کی ضرورت نہیں ہے. بولے اللہ چاہے گا تو لگا دے گا، نہیں چاہے گا تو گلے ملو ٹی بی کے مریض سے، کچھ نہیں ہو، کچھ بھی نہیں ہوگا انشاءاللہ. ہمارے پڑوس میں خاتون رہا کرتی تھی، ان کے بھائی کو ٹی بی تھی. یہ واقعہ ہوگا 20-25 سال پرانا، میں بالکل چھوٹا بچہ تھا اس وقت. ٹی بی کا یہ علاج دریافت بھی نہیں ہوا تھا جو ابھی چند سال پہلے ہوا ہے. ٹی بی کا مریض بیچارہ گھل گھل کے مر جاتا تھا. وہ خاتون، ان کا بھائی تھا کنوارا، وہ خاتون انہوں نے اپنے بھائی کو اپنے گھر میں رکھا، اور اتنی خطرناک ٹی بی تھی، وہ بیچارہ دبلا ہو کے ہڈیوں کا ڈھانچہ بن گیا. میں جب ان کے گھر جاتا ہمارے پڑوس میں، تو مجھے وحشت ہوتی تھی اس کو دیکھ کے، وہ کھانستا تھا، مجھے ڈر لگتا تھا کہ کہیں لگ نہ جائے مجھے. لیکن وہ بڑی بہن کیا کرتی تھی، اپنے چھوٹے بھائی کو گود میں اٹھا کے واش روم لے کے جانا، نوالے بنا بنا کے اس کو لقمے کھلانا. 20-25 سال ہو گئے، وہ خاتون اس وقت اتنی ایجڈ تھی، اب تک زندہ ہے. ان کا بھائی مر گیا تھا تھوڑے دنوں میں. ڈاکٹر تو کہے گا کہ ٹی بی لگتی ہے، مگر شریعت سے بھی کچھ پوچھ لیا کرو. شریعت کیا کہے گی؟ کہ بھائی ایسے موقع، بہن ایسے موقع پر اپنے بھائی کو چھوڑ کے مت بھاگے اور یہ سمجھے کہ ٹی بی نہیں لگتی. کیا ہو گیا؟ کیوں اس کی اتنی اہم باتیں کر رہا ہوں آپ کے سامنے؟ اللہ کے بندو، اس کو اس کی قدر کرو. نہیں لگی اس کو، اور اس گھر کے کسی فرد کو بھی نہیں لگی، نہ پڑوسی میں کسی کو لگی. کتنی خطرناک ٹی بی! میں 100 دفعہ گیا ہوں گا ان کے گھر، اگرچہ میں پتلی گلی سے واپس آیا، لیکن گھوم کے گیا تو نا وہاں سے، مجھے بھی نہیں لگی. آپ کے سامنے بیٹھا ہوں الحمدللہ، کئی سال ہو گئے. مائیکل جیکسن کی طرح وہمی بنو گے تو پاگل ہو جاؤ گے. تو اس لیے اتنا زیادہ مسلط کرنے کی چندہ ضرورت، بولو بھائی. نہیں، ہاں جس کو ٹی بی ہو وہ خود احتیاط کرے، دوسروں کا توکل، دوسروں کے توکل کا امتحان نہ لے کہ میں، وہ ٹی بی کا مریض آ رہا ہے آپ کے منہ میں آ کے کھانس رہا ہے، گلے مل رہا ہے آپ سے، اور کہہ رہے میں دیکھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ کا اللہ پہ کتنا توکل ہے. تو کسی اور کے توکل کو آزمانے کی اجازت نہیں ہے. آپ کے بچوں کو چکن پاکس نکلا ہے، بچوں کو گھر میں رکھیں، پڑوسیوں کے گھر میں نہ بھیجیں. آئی بات سمجھ میں؟ لیکن خود بھی گھر سے مت بھاگے، نہ کسی دوسرے بچے کو نانی کے یہاں بھیجیں، بولے ادھر ہی رہو، کوئی بات نہیں، لگ گیا تو کوئی بڑا مسئلہ نہیں. ایک صحابی آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیماریاں نہیں لگتی. مطلب حدیث کا سمجھ کے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نفی نہیں کر رہے ہیں، مطلب کہ ہمیں اللہ پر اعتماد کرنا ہے. اب اس حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت کر دی. صحابی آئے، عرض کیا کہ یا رسول اللہ، نبی نے فرمایا لا عدوا، بیماریاں نہیں لگتی. ان صحابی نے عرض کیا یا رسول اللہ، میرا ایک اونٹ کو خارش ہوتی ہے تو اس کی وجہ سے دوسرے کو بھی ہو جاتی ہے، آپ تو فرما رہے ہیں کہ نہیں لگتی، تو یہ اونٹ کو کہاں سے لگ گئی؟ نبی نے فرمایا فمن اجرب الاول، پہلے کو کہاں سے لگی ہے؟ پہلے اونٹ کو خارش کہاں سے لگی؟ کیا مطلب؟ جیسے پہلے اونٹ کو خارش اللہ نے اپنی مرضی سے لگا دی نا، اور اس میں تم رکاوٹ نہیں بن سکے، اللہ چاہے گا تو دوسرے اونٹ کو بھی اپنی مرضی سے لگا دے گا، چاہے اسی کے جراثیم لے کے لگائے یا کہیں اور سے جراثیم لگا دے. کیا مطلب؟ اس بارے میں وہمی مت بنو. ٹھیک ہے، ویکسینیشن کر لیں آپ خارش کی، احتیاط کر لیں آپ، اور مزید اونٹ اس میں لا کے چھوڑنے کی کوشش نہ کریں. لیکن اس نقصان اس کا پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ میں دیکھ رہا ہوں لوگوں کو، کوئی بیمار ہوتا ہے نا، کہتے ہیں یار میں اس کے گھر گیا تھا نا، وہاں سے لگی ہے یہ. کس پہ ڈال دیا یہ کھاتا؟ اس پہ ڈال دیا. وہ پہلے ہی بیمار ہے، اوپر سے اس کو یہ احساس ہے کمتری کہ میری وجہ سے لوگ بیمار ہو رہے ہیں. تو اس میں نسبت ہمیں کس کی طرف کرنی ہے؟ اللہ کی طرف، کیونکہ ایک ایسا سبب ہے جو ضعیف ہے، طاقتور سبب نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ جہاں یہ سبب ہوگا تو نتیجہ نکلے گا، بلکہ ہزاروں جگہ پہ سبب پایا جاتا ہے، نتیجہ ایک آدھ جگہ پہ نکلتا ہے، ایک آدھ جگہ پہ نتیجہ نکلتا ہے. اس لیے اس سبب کو زیادہ فریق کرنے کی ہمیں شریعت نے اجازت، بولو بھائی، نہیں، زیادہ پروٹوکول دینے کی اس کو. تو ہم تو دیکھتے ہیں یہاں، اگر ہمارے ملک میں
یعنی اگر یہ حقیقت میں زکام اتنا تیزی سے لگتا نا تو ہم سب یہاں بیٹھ کے چھینک رہے ہوتے ہیں. کیونکہ وضو خانے پہ جو کچھ ہو رہا ہے آپ دیکھ لیں, ایسے تھوکتے ہیں نمازی بھائی, کوشش ہوتی ہے سامنے والے کے منہ پہ لگے جا کے, کیونکہ نشانہ پکا نہیں ہے تو وہ نیچے جا کے لگتا ہے. تو کہاں کس کو زکام ہوتا ہے, کیا ہوتا ہے. لیکن علماء یہ کہتے ہیں کہ زکام کے مریض کو خود احتیاط بہرحال کرنی چاہیے. اگر وہ ہمارے حضرت کو جب زکام ہوتا تھا جماعت سے نماز نہیں پڑھتے تھے, گھر میں نماز پڑھتے تھے, مسجد میں آنا چھوڑ دیتے تھے, اس کی وجہ یہ نہیں تھی کہ بیماری لگے گی, اگر اس وجہ سے بھی تو بھی ٹھیک ہے, لیکن اس کی اہم وجہ یہ تھی کہ زکام کے مریض سے ساتھ والے کو گھن آتی, جب بار بار ناک سڑکتا ہے اپنی تو ساتھ والے کو گھن آتی, کیا کر رہا ہے بھائی تو گھر میں جا گئے. تو ایسی کوئی بیماری ہو جس سے دوسرے کو گھن آتی ہو تو پھر شریعت کیا کہتی ہے کہ آپ نماز گھر پر پڑھیں, دوسرے کو تکلیف نہ دیں. سمجھ گئے؟ تو اب یہ مسئلہ حل ہو گیا, وفاسی ٹیکوں والا بھی, پولیو کے قطروں والا بھی, سارے مسائل حل ہو گئے. آپ پلائیں پولیو کے قطرے بھی, اپنی ذمہ داری پہ پلائیں, حفاظتی ٹیکے بھی لگائیں, جس کے نہیں لگے تو اس پہ ترس کھانے کی کوشش نہ کریں, بلکہ یوں سمجھے کہ جیسے صلاح الدین ایوبی کے کچھ بھی نہیں لگا تھا اور وہ صلاح الدین ایوبی بن گیا تھا, تو شاید ان کے بچے مستقبل میں صلاح الدین ایوبی بن جائیں. اور پھر بھی زیادہ پریشان, میں نے تو جانوروں پہ بڑے تجربے کیے ہیں, یہ جو دیسی بکرے ہوتے ہیں نا, ریوڑ سے آپ خریدیں, گاؤں سے لائیں, ان کو کوئی ویکسینیشن کوئی ٹیکا نہیں لگا ہوتا, یہ بڑے فٹ فاٹ ہوتے ہیں. میرے یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں 12 فٹ کی گرل لگی ہوئی ہے, یہ میں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا, یہ بلکہ 18 فٹ لمبائی ہے اس کی, یہ مدرسے میں پیچھے آپ دیکھیں آگے جا کے 18 فٹ کی. یہاں میں نے بکرے پالے ہیں, بکریاں پالی ہیں. ہمارے ایک دوست کو بھی شوق تھا, وہ بکرے لا کے رکھے اور روزانہ کے حساب سے صبح شام ان بکروں کے ویکسینیشن ہو رہی ہے, ٹیکے لگ رہے ہیں, اور ہر دوسرے دن بعد جنازہ ہو رہا ہے کسی نہ کسی بکرے کا. آج میرا فلاں بکرا دار فانی سے کوچ کر گیا, آج میں نے فلاں کے, مجھے بھی گوشت بھیجتے تھے کبھی کبھار, آج میں نے کہا یہ گوشت کہہ رہے ہیں یار, وہ جو نہیں تھا وہ لمبا والا, وہ کاٹ دیا. میں نے کہا کیوں کاٹ دیا بھائی, کہہ رہے یار اس کو. میں نے کہا روزانہ آپ ٹیکے لگا رہے ہو اور ہماری بکری اور بکرا وہاں کھڑا ہوا ہے, اس کو ٹیکے نہیں لگ رہے اور وہاں سے بیماری بھی ٹرانسفر نہیں ہو رہی, حیرت کی بات. یہ بھی تو رپورٹ ہے نا, آپ ڈاکٹروں کی رپورٹوں پہ ایمان لاتے ہو تو یہ بھی تو رپورٹ ہی پیش کر رہا ہوں بھائی میں, یہ مشاہدے والی رپورٹ ہے, پنجرا دیکھ لو یہاں جا کے یقین آ جائے گا, کچھ بھی نہیں ہے ابھی, کچھ نہیں ہے اس میں. اس کی ایک وجہ ہے, ابھی کیوں نہیں ہے, وقت نہیں ہے میرے پاس, دوبارہ لا کے جانور ڈالوں گا, کوئی مرا ورا نہیں ہے اس میں الحمدللہ, اس پنجرے میں کوئی مرا ہے آج تک. تو اور میں نے دیکھا لوگ لا کے بکرے رکھتے ہیں اور ہمارے بکروں کو بیماری بھی نہیں لگ رہی ہوتی اس سے, اور وہ ویکسینیشن کے باوجود ان کے بکرے مر رہے ہوتے. تو کھاؤ بھی دیسی چیزیں, جانور بھی دیسی پالو, گاؤں دیہاتوں سے جو چرنے والے جانور ہیں, جو قدرتی طریقے سے بڑے ہوئے ہوں, وہی چیزیں کھاؤ, وہی چیزیں. اور لائف اسٹائل بھی کون سا رکھو بھائی, وہی والا رکھو, تو یہ ٹیکے ٹھوکنے کی ضرورت نہیں آئے گی. اچھا, کچھ بیماریاں ایسی ہیں جو بڑی ڈینجرس ہیں, اگر ان بیماری کا خطرہ ہو تو اس کا ٹیکا لگا لینا چاہیے, میں نے بتایا. جیسے آپ, کچھ بیماریاں ایسی ہیں جو پھیلتی تو ہیں مگر خطرناک نہیں ہوتی, وہ اپنا ٹائم پورا کر کے چلی جاتی ہیں, ان کی ویکسینیشن مت کراؤ. جیسے چکن پاکس اور خسرا, لوگ کیا کرتے ہیں, چکن پاکس پھیل رہا ہے تو بچوں کو ٹیکے لگوا لیتے ہیں چکن پاکس کے, نہ لگاؤ, کیونکہ چکن پاکس بچوں کے نکلتا ہے تو زندگی میں ایک ہی بار نکلتا ہے, اس کو بھرپور طریقے سے نکلنے دو, کیونکہ جو قدرت کے کام ہے نا اس میں ٹانگ اڑاؤ گے تو گڑبڑ ہوگی. خسرا بیماری ہے بچوں کی, سب بچوں کو نکلتا ہے, اس کو ٹیکے لگا کے روکنے کی کوشش مت کرو. ڈاکٹر آج تو کہہ رہے ہیں کہ خسرے کا ٹیکا لگایا تو ٹھیک ہے, ہو سکتا ہے کل ان کی تحقیق بدل جائے. تو خسرا تو صدیوں سے بچوں کو نکلتا چلا آ رہا ہے, اور خسرا تو ایسی بیماری ہے, اچھی بیماری ہے, یہ تو بھرپور طریقے سے نکل کے ختم ہو جائے یہ زیادہ اچھا ہے. آپ کو پتا ہے کہ ہندو مذہب کے بعض فرقوں میں خسرا اور چکن پاکس کی عبادت ہوتی ہے؟ نہیں یاری, میرا خیال ہے بات, ان بیماریوں کو وہ کیا سمجھتے ہیں, برکت والی بیماریاں سمجھتے ہیں, اس لیے کہ انہوں نے اس کے فائدے دیکھے ہیں. تو خسرا نکل آیا بچوں کو تو اس کو تو ایسی دواؤں کھلاؤ کہ اور نکلے, تاکہ نکل کے ایک دفعہ ختم ہو جائے. چکن وہ جسم خود علاج کرتا ہے تو یہ زیادہ بہتر ہے. نہیں یاری, میرا خیال ہے بات. اپنے بارے میں بھی ایک چھوٹی سی رپورٹ پیش کر دوں, چھوٹی سی رپورٹ. میں نے ہیپاٹائٹس بی یا سی یا اے کے کبھی ٹیکے نہیں لگائے. میں نے ایک دفعہ بلڈ ٹیسٹ کروایا تو ڈاکٹر نے مجھے رپورٹ پیش کی کہ آپ کو ہیپاٹائٹس ہے, پتہ نہیں بی یا سی ہے, بہت خطرناک.
تو میں ہیپاٹائٹس سے تو نہیں مرا لیکن میں اس رپورٹ سے قریب تھا کہ دائرہ فانی سے کوچ کر جاؤں. تو میں نے کہا پھر فرض کرنے لگا کہ بھائی اگر مجھے ہے تو اب کیا ہوگا, مر جاؤں گا نا زیادہ زیادہ. تو انسان جیسے خوش رہنے کے لیے کوشش کرتا ہے نا کچھ مقدمے ملے. تو میں نے کہا مر جائیں گے تو کیا ہوگا, مر جائیں گے ٹھیک ہے, تو وصیت کوئی چیز تو نہیں میرے ذمے باقی. پھر میں اپنے نفس کو تسلی دے رہا ہوں, اچھا ہے توبہ کا اللہ نے ٹائم دے دیا ہے بھائی, اور اچھا اللہ سے گڑگڑاؤ, توبہ تائب کرو, جو کسی کے لین دین ہے پورا کرو. یہ میں سوچ رہا ہوں اور بتا نہیں رہا گھر میں کسی کو بتا نہیں رہا. کون بتاتا ہے بھائی بچوں کو, یتیم ہونے والے ہو. پھر اللہ کا شکر ہے رپورٹ یہ آئی کہ وہ ہیپاٹائٹس سی ہوا تھا مگر باڈی نے اس کے خلاف لڑ کے اس پہ قابو, بولو بھائی, کر لیا, وہ خود ہی ہو گیا. اس کا فائدہ ڈاکٹر نے بتایا, اللہ نظر سے بچائے, اس کا فائدہ ڈاکٹر نے بتایا, اب آپ کو مرتے دم تک ہیپاٹائٹس نہیں ہو سکتا انشاءاللہ. کیوں نہیں ہو سکتا, کہ باڈی نے خود اس کے خلاف فائٹ لڑی ہے, قدرتی طریقے سے علاج ہوا ہے اس کا. نہیں آ رہی بات؟ تو میں یہ بتانے کے لیے کہ جب قدرتی طریقے سے باڈی خود فائٹ کرتی ہے, وہ کس کی طرف سے تحفہ ہوتا ہے؟ اللہ کی طرف سے گفٹ ہوتا ہے. تو جانوروں کو بھی خود ہی فائٹ کرنے دو, بچوں کو بھی حتی الامکان خود ہی لڑنے دو چکن پاکس کے خلاف. میں ہیپاٹائٹس کے خلاف تو لڑنے کا نہیں کہہ رہا, وہ تو ہماری باڈی نے لڑ کے قابو پڑ لیا, آپ کی باڈی نہیں لڑے تو آپ مر جائیں گے ٹھیک ہے. تو اگر کسی علاقے میں ہیپاٹائٹس پھیلا ہوا ہے تو لگا لیں ٹیکا اپنی ذمہ داری پہ. میں تو قائل نہیں ہوں پھیلا ہوا ہے, میں اس معاملے میں نہیں لگاتا ٹیکے بھی نہیں لگاتا میں, اللہ ہی بہتر ہے. احتیاط کرے آدمی کھانے پینے میں, گند بلا نہ کھائے, اور استعمال شدہ سرنج نہ لگائے. بلیڈ جو نائی, زیادہ تر یہ ہو رہا ہے, یہ جو نائی لوگ ہیں نا, ہیئر ڈریسر, یہ جو بلیڈ استعمال کرتے ہیں, یہ ایک ہی بلیڈ دس دس قسم کے لوگوں پہ استعمال کرتے ہیں, تو بلڈ کے ذریعے ہیپاٹائٹس کے جراثیم منتقل ہوتے ہیں. پھر یہ اس کو دھوتے نہیں ہیں, صفائی نہیں رکھتے اس کی. تو مجھے جہاں تک ڈاکٹروں سے یہ بات پتا چلی ہے, یہ سب سے زیادہ بلیڈ کے ذریعے ہیپاٹائٹس پھیل رہا ہے. یہ جو ہیئر ڈریسر ہے نا, جب آپ کے سر پہ, اس لیے ٹینڈ کراؤ ہی نہیں احتیاط. تو یہ گدی پہ جب بلیڈ لگاتے ہیں تو یہ بلیڈیں سال میں کم از کم 10-20 ہزار آدمیوں کی گدیوں پہ لگ چکی ہوتی ہیں. تو 10-20 ہزار میں کوئی نہ کوئی تو ہوتا ہے. اب یہ دھوتے نہیں ہیں, شریعت میں صفائی کا تو حکم ہے نا, صفائی ستھرائی, وہ تو بہت حساس ہے اسلام اس بارے میں. دھوتے نہیں ہیں تو اب دھوئیں گے نہیں, اور وہی بلیڈ سب کے لگاتے رہیں گے, ظاہر ہے پھر اس سے بیماری پھیلنے کا خطرہ ہوتا ہے. تو اللہ پر اعتماد کریں, اللہ پہ توکل کریں, وہمی بننے کی چندہ ضرورت, بولو بھائی, نہیں ہے. اس سے ہنسی خوشی زندگی گزرے گی. جو موضوع میں نے لے کے چلا تھا, میں انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر اس کو لے کے چلوں گا کہ بھئی رمضان سے ہمیں کیا اسباق ملتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو وہ اسباق مزید انشاءاللہ اگلے ہفتے بیان ہوں گے. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی, عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہ وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت.